ذات کے معبود غیتوں لائق سجدہ تیری ذات کے مسجود غیتوں دور اتنا کہ آنکھ نے دیکھا نہ تجھے قرب اتنا کہ میری جان میں موجود ہے دور اتنا میری آنکھ نے دیکھا نہ تجھے قرب اتنا ہر ابتدا سے پہلے ہر انتہا کے بعد اعلیٰ ہے سب سے ذات محمد خدا کے بعد ملتی نہ اگر بھیک حضور آپ کے در سے ملتی نہ اگر بھیک حضور آپ کے در سے اس ٹھاٹھ سے بختوں کے گزارے نہیں ہوتے ملتی میرے سردار میرے سردار میری بات بنائے رکھنا میرے سردار میری بات بنائے رکھنا رسول اللہ میرے سردار میری بات بنائے رکھنا Yeah.
الله.